नाज़रीन वेलकम बैक टू दुनिया टुडे। मुल्की सियासत पे बात कर रहे हैं एक ओवरऑल तनाजुर और बैकग्राउंड में। सकूत ढाका का दिन है, 9वीं मुहर्रम का दिन है। अमेरिका के सदर अपना नया स्ट्रेटेजिक रिव्यू दे चुके हैं। चीन के वज़ीर आज़म की पाकिस्तान में आमद है हिंदुस्तान के दौरे के बाद, और पाकिस्तान में मुख्तलिफ सियासी जमातों के दरमियान रसाकशी और महाज आराई की एक कैफियत है। वहीं से शुरू करते हैं जहां कायरा साहब आप अपनी बात मुकम्मल करें। मेरा तो सारा फ्लो खत्म हो गया। मैं आज ऑन एयर करना चाहता हूं कि आपने बाई इलेक्शंस की आप बात कर रहे थे। आप प्रोग्राम प्रोड्यूसर्स को चाहिए कि वो प्रोग्राम को इस तरह मैनेज किया करें कि वक्फे आर्गूमेंट ना खराब हो। बाई इलेक्शन में मैं सिर्फ इतनी गुजारिश कर रहा था कि बहुत सारे लोगों का ख्याल होता है कि हमारा पॉपुलैरिटी खत्म हो गई है, लोग गवर्नमेंट से तंग हैं, लोग इस सारे निज़ाम से अलग हो चुके हैं। तो अगर लोग इतने एलिनेट हो चुके हैं तो फिर लोग इलेक्शन के सिस्टम में पार्टिसिपेट नहीं करते, और सारी जमातें इसके अंदर मौजूद हैं और लोगों ने भरपूर तरीके से जनरल इलेक्शन से ज्यादा टर्नओवर रहा है। हालांकि बाई इलेक्शन में टर्नओवर कम होते हैं, लेकिन बाई इलेक्शन आसान नहीं होता कायरा साहब। ये आसानी और बात है हसन अपने, क्योंकि एक इलेक्शन एक हल्के पे फोकस करना, हुकूमत की बात नहीं है। तारीख की तौर पे या इसका जो तदरीजी तौर पे जो देखते हैं हम, वो ये है कि बाई इलेक्शन में हमेशा टर्नओवर कम होता है। लोगों की जब पार्टिसिपेशन होती है तो टर्नओवर बढ़ता है। तो लोगों की इस वक्त ये नहीं है कि पॉलिटिकल प्रोसेस के साथ लोग नहीं है। तो हम जो फैसले कर रहे हैं हम भी कौम के मफाद में ही कर रहे हैं, और हमारा भी यही किरदार रहा है। पाकिस्तान की तारीख इस बात की गवाह है कि तारीख में इबरत की मिसाल बनाने के दावे हमारे साथ यह धमकियां हमें मिली थी और बने थे हम, और पाकिस्तान के लिए बने थे। उसके बाद भी हमारी क़यादत भी और हमारे कारकुन भी इस मुल्क के अंदर जमहूरियत के लिए और इस मुल्क के मफाद के लिए तारीख में मिसालें बनते रहे। मैं सिर्फ इतनी गुजारिश करूंगा, हमारी अगर एमक्यूएम के साथ कोई इख्तलाफ है तो इख्तलाफ हम दो अपोजिट जमाते हैं, हम अपने अपने मंसूर के हामिल हैं, उस पर आप बोलना नहीं चाहते, आप हमें बताना नहीं चाहते। मैं बताना चाहता हूं, उन्होंने आपको 10 दिन का अल्टीमेटम दिया है। बात यह है उनके साथ जो गुफ्तगू होगी वो मैं यहाँ आपके साथ बैठ कर तो नहीं कर सकता, आपके जरिए तो गुफ्तगू नहीं करूंगा। लॉजिकल सा क्वेश्चन तो आता है, मतलब इंडिसिप्लिन का इशू। मैं अर्ज करता हूँ ये बात तो हमने बैठ के उनसे करनी है ना। अब ये मीडिया के जरिए तो गुफ्तगू नहीं हो सकती। आपका इशू अपना है कि आपके प्रोग्राम में कोई जान आनी चाहिए, मैं कोई बात करूं, लेकिन ये इस तरह तो बताए ना फिर कुछ। लेकिन एमक्यूएम के साथ अगर हमारा कोई इख्तलाफ है तो एमक्यूएम के साथ पीएमएलएन की मोहब्बत भी बड़ी वाज़ेह है। जिस तरह चौधरी निसार साहब ने इकबाल साहब सुन रहे हैं, मेरा नहीं ख्याल कि एग्री करेंगे वैसे। मैं तो बिल्कुल, वो तो उनका हक है ना, हसन साहब उससे एग्री करें या ना करें, बट रिकॉर्ड मौजूद है। लेकिन इसके बावजूद हमारी कोशिश ये है कि इस वक्त सियासी जमातों में तनाव नहीं, सियासी सारी जमातों को इस बात का एहसास है कि पाकिस्तान के हालात। एहसन साहब ने इससे पहले वक्फे से पहले एक बड़ी दिलचस्प बात भी की। उन्होंने कहा कि हमारे पास नंबर्स नहीं है, हमें इस सूरत हाल का एहसास है, हम इस में कोई सियासी फायदा उठा नहीं सकते हैं बिकॉज हम हकीकत पसंद हैं। और जनरल साहब ने यह कहा कि चूंकि माली हालात मुल्क के ऐसे हैं इसलिए नवाज शरीफ साहब कोई काम नहीं उठाएंगे। चीजें होती है मोहित, बात यह है कि मुल्क के हालात के अंदर तल्ख फैसले करने हैं। इस वक्त बड़े मुश्किल फैसले करने का वक्त है, और यकीनन मैं ये बात किसी को ताना नहीं दे रहा, मैं तो सिर्फ अपनी जमात की बात कर रहा हूं कि हमने तारीख में तल्ख फैसले किए हैं और पाकिस्तान के मफाद के लिए किया है। लेकिन बाकी मुस्लिम लीग के पास वो नंबर गेम नहीं है। अगर पीएमएलएन और पीएमएलक्यू इकट्ठी होती हैं और उनके साथ बाकी जमातें आती हैं तो फिर वो नंबर गेम। लेकिन एक छोटी सी मुझे बात उनकी तरफ जाने से पहले मुझे आपसे जरूर करनी है। आपने एक बहुत अहम इशू छेड़ा था, वो है तहफ़्फ़ुज़ नामूस रसालत। उसके ऊपर जो रैली शुरू की गई, उसके ऊपर जो कॉन्फ्रेंस की गई है, मुझे उस इशू के ऊपर बात जरूर करनी है। बात यह है कि इस मुल्क के अंदर तारीख हमारी यह है कि जनरल ज़ियाउल हक के दौर में, उस वक्त भुट्टो साहब के दौर में एक मूवमेंट शुरू की गई, वो थी कि हमने निज़ाम मुस्तफ़ा नाफिज करना है। फिर आईजे के नाम से एक राइट विंग की मूवमेंट शुरू की गई, वो भी एक मुल्क के अंदर इस्लामाइजेशन की मूवमेंट थी। जो मूवमेंट सिंसियर नहीं थी, जिनके अंदर रूह सही नहीं थी, उनका रूह कुछ और था, सिर्फ लोगों को एक्सप्लॉइट किया गया और नेगेटिव एक्सप्लॉइट किया गया। आज नामूस रसालत का क्या इशू है? वो बिल जो असेंबली में प्रेजेंट हुआ है वो कई सालों से असेंबली के अंदर पड़ा हुआ है, और जो बिल इस वक्त इंप्लीमेंट हो रहा है, वही तो मैं और आप समझते हैं, सारी मुल्क को समझता है कि वो बिल भी इसी कौमी असेंबली ने, नॉट दिस बट इससे पहले किसी असेंबली ने वो बिल बनाया था। उस बिल की इंप्लीमेंटेशन में अगर किसी को एतराज है तो उस पर डिबेट करने में कौन सा एतराज है? बिल के ऊपर नहीं, इंप्लीमेंटेशन में अगर कोई बेगुनाह उसके जद में आ रहा है तो मजहबी जमातें क्या चाहेंगी कि उसमें कोई बेगुनाह आ जाए? और गवर्नमेंट का वो बिल नहीं है, और ये बिल कई सालों से असेंबली के फ्लोर पे पड़ा हुआ है। आपको मेरी गुजारिश सुन ले, क्या आपको गवर्नमेंट उसके ऊपर, क्या आपको बहुत और लोगों की तरह ये शक है कि ये तहफ़्फ़ुज़ नामूस रसालत के बैकग्राउंड में एक पॉलिटिकल मूव है? यस, बिल्कुल है। इसलिए है कि जब इस वक्त उसका वजूद कोई नहीं है, एक प्राइवेट मेंबर जी, अगर हमने प्राइवेट मेंबर के तौर पे किसी मेंबर ने अपना अगर कोई बिल दिया है, वो असेंबली में आएगा, अगर वो आएगा, कई सालों से पड़ा हुआ है। और दूसरी बात यह है
کہ جس خاتون کے خلاف یہ اس وقت کیس چل رہا ہے اور اسے سزا دی ہے لوور کورٹ نے، اس کے اوپر 2 اپیلیٹ کورٹ پڑی ہوئی ہیں. ذرا بڑا ضروری ہو گیا، صدر صاحب کے پاس تو چیز گئی نہیں. میں چاہتا ہوں یہ ایک ایسی سازش ہے دوبارہ. نہیں، چونکہ آپ دیکھ رہے ہیں، بہت سے اور لوگ بھی محسوس کرتے ہیں. میں چاہوں گا جنرل حمید گل صاحب سے اس پہ بات کریں. جنرل صاحب، یہ پھر وہی سوال واپس آ جاتا ہے کہ تحفظ ناموس رسالت کے نام پہ جو مذہبی جماعتیں اکٹھی ہو رہی ہیں ایک پلیٹ فارم پہ، جو یہ اکٹھی ہو رہی ہیں ایک پلیٹ فارم پہ، اس کے پیچھے کیا کوئی لارجر پولیٹیکل موو ہے؟ نہیں، وہ پلیٹ فارم تو ٹھیک ہو، پہلے تو بات یہ ہے کہ اس کا لاجک ٹھیک ہو. سارا ملک جو ہے، سارے مسلمان تحفظ ناموس رسالت کے ساتھ ہے. کیوں جنرل صاحب، اس میں آپ کو کوئی ایک سیاسی موو نظر نہیں آ رہی؟ سیاسی بھی ہو سکتی ہے. مولانا فضل الرحمان کا چھوڑ کے جانا جو ہے وہ بہت اہم ہے اس لحاظ سے کہ اس کے نتیجے میں کوئی پولیٹیکل سٹارم نہیں آئے گا. میرا خیال ہے جو میجر چینجز ہیں، میجر اپسیٹ ہیں، وہ میں ایکسپیکٹ نہیں کر رہا. میرا نہیں خیال کہ حکومت گر جائے گی یا کوئی ایسی بات ہوگی. یہ میرا خیال ہے they will mend their fences before long. لیکن جو اکنامک کرائسس اس سے پیدا ہونے والا ہے وہ اس سے بھی بڑا ہے. وجہ یہ ہے کہ باراک اوباما صاحب نے، ہلری کلنٹن نے اور مرحوم ہال بروک نے بارہا یہ کہا کہ آپ کو ٹیکس ریفارم کرنی ہے، لیکن اب لگتا ہے کہ آج ہی ایس ٹی پیش ہی نہیں ہوگا، کیونکہ جس طریقے سے الائنمنٹ ہو رہی ہے اس کے نتیجے میں آر جی ایس ٹی اگر پیش ہوا تو وہ ڈیفیٹ ہو جائے گا. دوسری طرف جو ہے وہ لیکن جنرل صاحب یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا کہ آر جی ایس ٹی، لیکن جنرل صاحب یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ آر جی ایس ٹی 2 ڈھائی 3 ماہ کی مہلت کے بعد، ڈیلے کے بعد ایکسٹینشن لے کے پیش کیا جائے، اس وقت تک کہ سیاسی مسائل حل ہو جائیں، اور آئی ایم ایف جو ہے اصولی طور پہ اس کے لیے تیار ہے. نہیں تو لیکن یہ ہے نا، مسائل حل تو نہیں ہوتے. دوسرا مسئلہ میں نے یہ کہا ہے کہ امریکہ نے وڈرال شروع کرنا ہے نیکسٹ ایئر، جولائی سے بھی پہلے غالباً وہ اپنا کمنس کریں گے، لیکن اس سے پہلے وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان چڑھ دوڑے وزیرستان کے اوپر. اور یہ کتنا تاریخی فیصلہ کرنا ہے آپ کو، یہ بہت بڑا فیصلہ ہے، بہت بڑا چیلنج ہے. میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا کہ جب میں اس کے مضمرات کے اوپر نظر ڈالتا ہوں تو یہ میرا خیال ہے کہ آئندہ 50 سال کی پاکستان کی تاریخ جو ہے وہ ایک فیصلے کے اوپر اٹکی ہوئی ہے. اگر آپ نے یہ آپریشن کیا تو پھر آپ بہت مشکلات سے دوچار ہو جائیں گے، اور اگر نہ کیا تو امریکہ کا جو اکنامک کرنچ ہے جو وہ سکویز کریں گے وہ پھر آپ کے سامنے ہوگا، اور اس کی وجہ سے بہت مسائل پیدا ہوں گے. جو ہے دھڑ نوٹ چھاپ کے اور یہ تنخواہیں وغیرہ دے رہے ہیں، اگر یہ سلسلہ بھی ختم ہوگا تو پھر ایک اکنامک کلیپس جو ہے وہ ساری چیز کو اپنے جلاؤ میں لے کے بہ جائے گا. اچھا، میرے ساتھ ہے جنرل صاحب، غالباً ناظرین یہی وہ وجہ ہے کہ بہت سے لوگوں کو یہ شک ہوتا ہے کہ پاکستان کے اندر رائٹ آف دا سینٹر، دائیں بازو کی جماعتوں کا ایک اتحاد کھڑا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. میں ذرا چاہوں گا کہ ہمایوں اختر صاحب سے میں تھوڑا سا اس پہ بات کر سکوں. ہمایوں صاحب، ایک عجیب صورتحال ہے آپ کی جماعت کی. یہ سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ جو پی ایم ایل کیو ہے، یہ پاکستان مسلم لیگ ہے، کون سی جماعت، کون سے لوگ اس میں کہاں کھڑے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ پرویز الہی صاحب کو شوق ہے کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ روابط بڑھائے جائیں. ہم دیکھتے ہیں کہ چودھری شجاعت صاحب جو ہیں وہ ملنے کے لیے جاتے ہیں، مولانا کو وہاں پہ جا کے ملاقات کرتے ہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ آپ کا جو ہم خیال گروپ کے جو سینیٹر سیف اللہ صاحب ہیں وہ پرائم منسٹر سے بات کرتے ہیں، اس کے بعد کہتے ہیں کہ ہمارا گروپ جو ہے وہ صدر کے، وزیر اعظم کے ساتھ ہے، ہم حکومت کو روک نہیں کریں گے. اور ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگ ایسے ہیں پاکستان مسلم لیگ کے اندر جو پی ایم ایل این سے ہمدردی رکھتے ہیں. تو یہ آپ کی جماعت کے مختلف دھڑوں کی کیا کیفیت ہے، کیا ہمیں سمجھ آئے؟ دیکھیے، بالکل کوئی کیفیت نہیں ہے. صرف یہ ہے کہ جو سو کالڈ، جن کو اب ہم خیال کہتے ہیں، ان کا ایک ٹیکنیکل جھگڑا چودھری برادران سے ہے کہ آپ نے جس طریقے سے لیڈرشپ 2009 میں لی تھی وہ صحیح نہیں تھا، اور یہ ایک سبجوڈس معاملہ ہے. اس کے علاوہ اس معاملے میں کہاں کھڑے ہیں یہ سارے؟ اب اس وقت کی جو صورتحال ہے اس میں کیا پوزیشن ہے مختلف دھڑوں کی؟ دیکھیے، دھڑے تو ہر سیاسی گروہ میں دھڑے بندی ہوتی ہے، لوگوں کی مختلف سوچیں ہوتی ہیں. ہمارے اس طرح کے کوئی دھڑے نہیں ہیں. لوگوں کی ہمدردیاں ہو سکتی ہیں، وہ اپنے اگلے الیکشنوں کی مختلف ذرائع سے تیاری کر سکتے ہیں، لیکن پاکستان مسلم لیگ کاف اس پہ فلور کراسنگ کی شک اپلائی ہوتی ہے. یہ ایک پارٹی بہرحال وفاق میں اور پنجاب میں اور باقی صوبوں میں موجود ہے. نہیں، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے اس میں. کس میں؟ دیکھیں، دھڑا بندی دیکھیں نا، اس صورتحال میں مطلب یہ کہ کیا یہ صورتحال اتنی ہی سادہ ہے؟ ہاں، دوسرا میں اپنی پارٹی کی پوزیشن کلیریفائی کر دوں. سلیم سیف اللہ صاحب نے کسی قسم کا کوئی بیان ابھی تک نہیں دیا کہ وہ ساتھ دیں گے نہیں دیں گے. ہم سے پرائم منسٹر صاحب کا رابطہ ہوا ہے،
اور بات چیت کا سلسلہ ہم اس پہ یقین رکھتے ہیں کہ جاری رہنا چاہیے. بات چیت کا مطلب یہ نہیں ہوگا کہ ہم کچھ چیز لینے جا رہے ہیں یا دینے جا رہے ہیں. البتہ ہماری یہ سوچ ضرور ہے کہ ہمارے اقدامات ایسے ہونے چاہیے کہ جس سے جمہوری نظام جو ہے وہ اس میں پختگی پیدا ہو اور پاکستان کے مسائل جو ہیں, جو مشکل حالات ہیں, اس کا کوئی حل کی طرف ہم پیش قدمی کر سکیں. یہ دوسرے الفاظ میں آپ ان کا کہنا یہ ہے کہ موجودہ صورتحال سے ہم کوئی فائدہ اٹھانے کی کوشش نہیں کریں گے. ہم بالکل اس صورتحال سے قطعاً دیکھیے ہماری جو پارٹی ہے اس میں سینئر لوگ موجود ہیں, بہت دفعہ پارلیمنٹس میں رہ چکے ہیں, بہت سے پارلیمنٹس میں ہیں, بہت دفعہ حکومتوں میں رہ چکے ہیں. ہم میں سے کسی کی کوئی خواہش نہیں ہے کہ ہم ایک دفعہ جھنڈا اور لے لیں یا 5ویں مرتبہ وزیر بن جائیں. ہماری جو اس میں فیصلے ہوں گے وہ اور چیزوں پہ بیسڈ ہوں گے. لیکن میں ایک آخری جملہ میں ایڈ کر دیتا ہوں چھوٹا سا, کہ آپ کو دیکھیں نا پی ایم ایل این, پی ایم ایل کیو, ساری جماعتیں یہ کہہ رہی ہیں کہ اس وقت ملک کے اندر جو حالات ہے کوئی ٹرمائل نہیں آنے والا. آپ پریشان نہ ہوں اور نہ ہی اس سے کوئی ایک میڈیا ہائپ ہم کریٹ کریں. انشاءاللہ تعالی ہم نے اپنے الائز کے ساتھ پہلے بھی اگر چھوٹے موٹے اختلافات ہوئے تو سیٹل کیا ہے, اب بھی سیٹل کریں گے. اور ساری پولیٹیکل فورسز کو آر جی ایس ٹی پہ وقفے کے بعد بات کروں گا اس پہ. دیکھیے صورتحال کلیئر ہو رہی ہے, دیکھیے سوالات جواب سے صورتحال جو ہے وہ کلیئر ہو رہی ہے. ناظرین ایک بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد آ کے اس کو ہم وائنڈ اپ کرتے ہیں کہ صورتحال جا کس طرف رہی ہے.